أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم. جس چمن وچ محبوب میرے نے آ کے زلفاں کھولیاں لے چلی باد صبا خوشبو کی بھر بھر جھولیاں محمد مصطفیٰ آئے بہاروں پہ بہار آئی زمین کو چومنے جنت کی خوشبو بار بار آئی سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو مصطفیٰ قرآن کی تفسیر ہے دیکھ کر مصطفیٰ کو کہتی تھی یہ دنیا وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے نظر براق نہیں چہرہ آفتاب نہیں بندہ ہے مگر دیکھنے کتاب نہیں بنا کے مصطفیٰ کو مولا نے یوں کہا میرا تو جواب ہے تیرا جواب نہیں برخل اللہ بے کمالے ہی کشفت تجا بے جمالے ہی حسنت جمعی و خصالے ہی صلو علی و آلی و اصحابی و سلمو تسلیما دروشی باوز حولت اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد صلو اللہ علیہ وسلم صاحب الوجہ الانور والجبین الازہر صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلیکہ و اصحابیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ حمد و صلات کل بار حضرات محترم اے محفل پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے بلا تلاق آقا دے مولود شریف اور میرے محبوب دی دنیا تے آمد مبارک دی خوشی وچ سالانہ سجائی ویندی ہے اج وی سجی پئی ہے دعا کرو اللہ کریم اس سونی محفل دے صدقہ ہی گھر کو آباد نشاد فرماوے گھر والیاں کو آباد نشاد فرماوے دم میں دل میں سکھنے جڑے چند قدم چل کے آئے ہو اللہ تہاڈا میرا اپنی بارگاہ وچ قبول منظور فرما کے تہاڈا میرا خاتمہ ایمان تے فرما اللہم حضرات محترم اللہ کریم جل مجد العظیم نے اسا کو شرف عطا فرمائے کہ اسا پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے آمد مبارک آقا دی خوش مبارک اسا وچ دھج کے منگنے ہیں اپنی حیثیت مطابق آقا دے تذکرے آقا دے ذکر آقا دیاں نعتاں آقا دے قصیدے آقا دیاں شانہ بیان کرنے ہیں تاکہ پتہ لگے جیندے صدقے رب نے کائنات بنائیے وہ محبوب رب نے کتنے شانہ عطا فرمائے جس ویلے بچہ پیدا تھیندے اودے بعد اوہدا ناں رکھیا ویندے اس ویلے اوہ بچے دے آون تے خوشی منائی ویندی مٹھائیاں تقسیم کیتیاں ویندیاں اوہ بچے دے آون دے نال برادری دے اندر خوشی دی لہر دوڑ ویندی ہے خاندان دے اندر خوشی دی لہر دوڑ ویندی ہے لیکن قدرت دیکھو مالک دی اجل میرا محبوب دنیا تے آیا کہے نہیں اللہ کریم جل مجد عظیم نے چرچے پہلے کھا دیتے آون والا بچہ آندے اندے جمن دے بعد رشتہ دار آندے پھپھے آیا ماسے آیا چاچے آئے رشتہ دار آئے دیکھ کے بل واپس گئے کیا پوچھا جڑا بچہ جمے کیویں نقش دے ڈٹھے وجہ کیا اندے اکھ کیویں ہے متھا کیویں ہے رخسار کی وہن اندے لب کی وہن اور دیکھ کے بیان کریں دن آمنہ دا لال حسنین دا نانا زہرہ دا بابا دنیا تے آیا پیچھے ہے اللہ نے ذکر پہلے کی تے اکھ این بڑے سان متھا این ہو سی رخسار این ہو سی ہاتھ این ہو سن چال این ہو سی ڈھال این ہو سی کھاسی این پیسی این الویسی این اٹھسی این باسی این دیکھسی این اور کپڑے عمر محبوب دے این رنگ دے حسن ایک ایک شے رب نے اپنے محبوب دے آون کو پہلے بیان فرما دی تھی سبحان اللہ فرق کیا ہے فرق اتنا ہے کہ رب نے فرمایا میرا محبوب آسی انہیں تاہا دا تاج پایا ہویا ہو سی محبوب آسی ان دے گلوے یاسی دا سہرا ہو سی محبوب آسی ان دے ہاتھ دے دلہ فوق عیدی ملے ہو سی محبوب آسی ان دے سینہ علم نسرا لکا صدرہ کا والا ہو سی محبوب آسی ان دے لا اقسم بے حاضر بلد والی ٹور ہو سی محبوب آسی ان دے اکی وچ ماز آغل بسر دا سرمت گجلا ہو سی ان فرقیوں کو جے اسا آتے ہیں وہ آسی نہیں وہ آگے سر ایو
جو کچھ لاؤں پر فرقی باقی جو کچھ اصلا بیان بچے کرنے ہیں وہ کچھ ہی میرے رب نے اپنے محبوب دا آمن دا بیان فرمائے وہ تو وہ کچھ ہی بیان فرمائے میرے کریم علیہ السلام تشریف گھنگے جنگ دو دے حضور دے غلام نالا جلے شام کو فیصلہ تھیا مولے پتہ لگا کبو پیش 250 دے قریب عورتاں جڑے ہیں نہ قید تھی گن دشمنا دیا آپ نے ارشاد فرمایا تمبو دے اندر انہاں کو رکھو لیکن تکلیف کوئی نہ تھی ان دے دوہاں پاسے بندے کھڑے کر کے سو تاکہ رات کو دشمن شب خون مار کے کوئی یہ نہ کر ونجے نقصان نہ کر ونجے اگلے سرے تے بھی پچھلے سرے تے بھی جوڑیوں پاسوں کھڑ ونجے جوڑیوں پاسوں کھڑ ونجے دو پاسوں تا بند ہے نا جی خاوان خیمہ ہوندے دو پاسے کھلا ہے وہ پاسے پارے تلا دو اشاد نماز پڑھ کے جماعت کرا کے حضور فارغ تھن آپ نے ارشاد فرمایا میرے غلام وچ کون ہے جڑا اج رات ان عورتوں تے پہرا دے سی نوجوان حضور دے چار غلام اٹھے حتمن کیا رکھتے ہیں آقا اصل حاضر ہے آپ نے ارشاد فرمایا تو سڑی ہے جنگ کی دیئی آقا کی دیئی فرمایا تھکے کہیں نہیں رہے تھکے ہو گئے فرمایا تھکاوٹ بھی ہے جی فرمایا نبر آقا سب کچھ ہے لیکن ادھے باوجود اسا پارا دیسو آپ نے ارشاد فرمایا انسان ہونے دے ناتے اگر تو اکو نبر آ گئی اگلا آ گیا تھوڑی دیر واسطے غفلت تھی گئی سستی تھی گئی کاہلی تھی گئی دشمن اگر وار کر گیا کون ذمہ دار ہے عرض کیتی آقا اے حسنین تے نانے نال وعدہ ہے کوئی عام بندے نال وعدہ تے نہیں نا جس اپنی مرضی کرے ہائے کی وتی سکدے میرے کریم علیہ الصلوۃ والسلام انہاں دی ڈیوٹی لائی ہن چلے آئے نا چار بندے نکل کے انہاں خیمے دے قریب ہن آپس اندر ایک گھنٹے بند کرے بابا بند کر بند کر جس ویلے میرے کریم علیہ الصلوۃ والسلام انہاں کو پوچھا نا بھیا ہن دو بندے ڈیوٹی دے نے سو دو کلو سو آپس تقسیم کر لیو ہن چارے بندے آئے نا خیمے دے قریب ہن بھائی تو کڑے پاسوں کو کہ میں ہی پاسوں تو سدو اسدو ہی پاسوں اچھا رات کیویں گزرے سی تھکاوٹ جو ہے نیند رہی سارے معاملات ہیں سفر کولو بے سفر تھے بندے کیا بن سی انہوں نے جو ایک بولا وہ گھبرا من دی لوڑی کیا وہ کہ کیا مطلب ہے وہ کہ این کرے نے تو سکڑ سو او پاسوں اسا کھڑ سو ای پاسوں با آواز بلند تو ہی مصطفیٰ دا میلاد بیان کر با آواز بلند تو سے مصطفیٰ دا میلاد بیان کرو اسا چپ کرو تو سے شوری دی وجہ تو سے چپ کرے سو سچو اپنے محبوب دی خوشی بدے منگتے ہیں نہ بابے دی خوشی ہے نہ برا دی خوشی ہے نہ چاچے دی خوشی ہے نہ مامے دی خوشی ہے نہ خاندان دی خوشی ہے نہ سیاسی لیڈر دی خوشی ہے نہ کہ پارٹی دی خوشی ہے صرف اور صرف اودی خوشی میں دمنے نے جدی خاطر رب نے کائنات جوڑی ہے سبحان اللہ میرے کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے او غلام ہن اپس تے کر کے نہ دو او پاس تھی کہ دو پاس تھی گئے ہن میری زبان نے سنا کی میں حضور دا میلاد کڑی زبان وچ بیان کرے نا اونچا بولو بے اونچا بولو اچھا پشتو تے نہیں بیٹھا بولے نا یا انگریزی تے نہیں بیٹھا بولے نا میری زبان سنا کی میں سرائکی بیان کرنا جی تی زبان انگریزی ہو سی انگریزی وچ بیان کرے سی جڑا سرائکی نہیں جاندا اردو والا اردو وچ بیان کرے سی او جڑے میرے آقا دے نوکروں دی زبان تاں ہے عربی کیونکہ محبوب خود جو نبی ہاں زبان عربی بے لسان عربی مبین قرآن بھی عربی جس ویلے او آپس وچ انہوں نے یہ مشورہ طے کیتا نا میں آقا دا ملاش بیان کرنے ہن سارا رات گزر گئی سی پتہ نہ لگ سی نا ہن زبان آئی مادری عربی انہاں حضور دا ملاد عربی وچ بیان کیتا اچھا پر انہاں بیٹھے سوچیا انہاں کہ اسا حضور دا ملاد بیان کرنے اپنے لفظ نے اپنی زبان عربی وچ الفاظ سارے اپنے ہوئے نے ثواب مل سی نیکی مل سی پرچا سکر آ سی ساری زبان ہی عربی ہوئے رب دی زبان ہی عربی ہوئے دل پر دی زبان ہی عربی ہوئے قرآن دی زبان ہی عربی ہوئے کیوں نہ مصطفیٰ دا ملاد قرآن دی زبان ہی بیان کرو تاکہ ثواب تے ثواب ہی ملے اللہ رسول راضی نہ ہوتی اللہ اکبر کبیرہ دو جنے چپ کر گئے پروگرام کے مطابق دو جنے بولے نہیں بولے وشم سے ودوہا والقمر اذا تلا والنهار اذا جلا والليل اذا يغشى کہ قرآن دی صورت لیے میرے مصطفیٰ دے چہرے دا ذکر بھی ہے اتنا چپ کی دی بھی شروع کی گیا ودوہا والليل اذا
سجا اے اللہ دا قرآن وی اے رب دا فرمان وی اے میرے مصطفیٰ دی زلفا دا بیان وی اے منہ چپ کیتی وردی اتری جا بول پیا الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے علم نشرا دے سینے دا بیان اے او چپ کیتی بیا شروع جی گیا لا تقسم بہازل بلد و انت حلم بہازل بلد ساری رات میرے مصطفیٰ دا قرآن نال ملا شریف بیان تھی دا رہ گئے سارے سن دے رہ گئے مزے دی گال تے لطف دی گال سن سو تو کچھ چس آسی جن محبوب دا میلاد بیان پیا تھی دا او خیمے دا عورتاں دی سننیا بیٹھے تے نال والے خیمے وچ میرا دل بھر موجود ہے میلاد والا ماہی آپ ہی سندا بیٹھے سبحان اللہ میرا سن آپ کو سن دے بیٹھے نماز پڑھ کے فارغ دل میرے کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا رات کی نے گزری ہے بن کے کرنے سنا ہے جے رات کنا کھڑی نہیں سڑی اپنے فرمایا کیا ہو گیا انہاں کے سونا چین سکون اطمینان رات ہے نسے سب گھر ہی کٹا دیا بستر تے نہیں آیا میرے کریم نے فرمایا کیا وجہ سنتے تے نہیں جان جانتا ہے میرے کریم آپ لیکن کون نہ جانے نوں منہ وچوں انہاں عرض کیتی آقا گھر وچ سن دے ہیں رات کو سن دے ہیں دن راہ دیتی ہے اج تصرف تورا ذکر کر دے رہے گی تورا ذکر کرے دے رہے گی آپ نے ارشاد فرمایا اللہ بھی راضی ہے مصطفیٰ بھی راضی ہے میں میرا کہ میں راضی گفٹ دیتی وے اوئے وچ کوتا ہی نہیں کیتی اون ڈفٹ دے نال نال میرا میلاد بھی پڑھتے رہ گئے میرا شانہ ہی بیان کرتا رہ گئے اللہ سے اللہ سے واپس وال گئے آپ فرمائے سن دا بلا ڈفٹ ختم کیتی نہ کہ نے فرمایا آپ نے تا نہیں فرمایا نماز پڑھ کے آزاد ہوئے میں ہوں ڈفٹ ختم کی واپس وال گئے جلے واپس وال گئے تو خیمے دے دروازے تے مائی صاحب آئی انہیں آگے پوچھا کہ خاص وجہ ذکر کرے ذکر والا ہی جیتا ذکر کرے کیا ذکر والا بھی نماز پڑھ جائے گی جیڑھی پڑھ گیا اللہ تو سلامت رکھے اللہ آقا نے سچا تے سچا نوکر تے غلام بنا لے اللہ سی پنج وقت نماز دی توفیق عطا نماز پڑھ دے وے سجدہ کرے دے وے کہہ دے کہ کو کرے دے اللہ اللہ بیٹھے بیٹھے تے کیوں کیتے وے نظر ہی نہیں آتا پتہ لگا رب نے خود تقسیم کی میرے کو سجدے کرے سو میں نظر کہنا آسا میرے یاد لگا کرے سو یاد بچ ہو سو یہ تو فرق ہے کہ تسا سجدہ کرے دے آقا دا حکم من کے میرے مصطفیٰ نے سجدہ کی تے یار تو اچھا بھئی میں علی سے ذکر نہیں کرے گا مطلب سر راستی بجو تے حکیم صاحب میں معافی چاہ رہا ہوں مطلب کوئی راستی کیا تو رہے تو علی سے ذکر کیوں کی تے کرا یا نہ کرا نہ نہیں میں جڑے آتے نہ کرو وہ منہ تلے چکر جڑے آتے میں علی نے ذکر کرا چاہوں اچھی آتے سبحان اللہ سینے زور لا کے اللہ بد نیتی دی نیت صاف تھی رنگے جدا بس تو تے ترٹن دو علی دا نارا بولن کرو تے نارا ہے حیدری کیا میں کچھ اس کہہ نہیں میری مسجد تک آواز ہونی چاہیے نارا ہے حیدری کیا نارا ہے حیدری کیا میرے پاک علی سے کلے کر لے سبحان اللہ حضور میں بیٹھے بیٹھے کوفی دے بیٹھے سلونی سنا جو دل کرے سوال ایک بندہ اٹھ کے کھڑا تھا کہ صحیح صحیح تا کیا کچھ ہے اپ نے فرمایا اللہ
ٹھنڈک پہنچی میرے دل پر بالکل بسی اگلا سوال کے تجربے میں بیٹھے ہو تو سنو ما چاہ سبحان اللہ ہولی ہولی سبحان اللہ سبحان اللہ جبریل نے عرض کی کہ میرا مالک تیرا محبوب ستا پہ زمین کتاں میرے کو گوڑے ٹیکنے کو سکتے میرے کو متھا زمین تے ٹکا کے تیرے محبوب دے لب چڑھنے کو سکتے اے شرک لگے گئے ہو بیٹھے شرک دی تمیز ہی کر دی تے شرک شرک دے فتوے لگتے ہو پتہ ہی کہ شرک آ جائے فتوے لا پڑے جبریل نے آکھیا سائیں اگر میں گوڑے سٹے نا گوڑے تیرے کو سٹنے چاہیے وہ تیرا یار ہے سائیں اگر میں انہاں دے پیر چومنا تلے چومنا میرے کو سر زمین تے رکھنا پسی سر تیرے واسطے رکھنا چاہیے سونا یہ کر میں بوسے دے سا تے میرے انگلا زمین تے لگسے اے تیرے واسطے میرے واسطے تو میں کیویں کراں اللہ سے فرمایا جبریل میں بڑھایا تے کوئی یار دکھاتا ہے سبحان اللہ ہن اینے کر متھا ٹیک زمین تے گلا لا زمین تے گولے ٹیک میرے بابو دے تلے چوم تک قیامت تک پتہ لگ ویلے سجدا ہوندا اوہ اے یار دے قدم وچ کیتا سبحان نہ جنت نہ جنت کی کلیوں میں دیکھا نہ جنت نہ جنت کی کلیوں میں دیکھا مزہ جو محمد کی ٹلیوں میں دیکھا مزہ جو محمد کی ٹلیوں میں دیکھا میرے بھائیوں دے بعد اعتراض تھی سکدے حافظ صاحب نے تو کو آنکھ گن کے سجدہ وہ ہوندے رہ یار تے کیا بچتا ہے اے شرک نہیں سجدہ اللہ کو ہوندے او ہی آٹھے گے تو چپ کر کے بیٹھ رہ گئے دلیل نہیں تھی وجہ کر دی ہونا جڑے ویلے تسا بیت اللہ شریف وچ ونجو اوتھے ایک پتھر ہے جڑا نن وتا خلو میں مقام ابراہیم علیہ السلام اوتھا پتھر ہے او پتھر تو تے کہے ابراہیم علیہ السلام دے قدمہ دے نشان فرمایا تیرا عمرہ قبول تا کرے سن اوتھا بن کے سجدہ دے سن میرا ابراہیم جبریل امین میرے کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے تلے کو بوسا دیتا حضور اٹھ بیٹھے آپ نے فرمایا جبریل جی فرمایا خیر ہوئے شالا آج تا بکر بکر کامن انہوں نے کسی این گلو بکر بکر کامن جو آج سفر بکر ہے آج تاری بندہ بکر ہے سفر بکر ہے این گلو سارے تمامی بکر بکر کے بکر ٹائم تھوڑا جو کہ واپس بل کے پانی بجے ختم شریف پڑھنے تو لنگری تصویم کر کے تاکہ بکر بھار کوئی گھر وانی پڑھا جس ویلے مائی سب دروازے میں کہیں گیا آپ کے فرمایا کیا جی دا ذکر کرنے رہ گئے وہ ہی صحیح حضور تو غلام تو جوش چال گئی انہوں نے کہتا ہے کہ آج کے مار کے مٹی کی گئی جی دا ذکر کی جیسے کہ نہ مٹی نہیں کی سکتا وہ مارے نہیں سکتا دنیا تو ہوگئے تو ہوں زندگی نال سکتا ہے مزار کے مجھے تو ہوں زندگی نال چکتا ہوں زندگی نال سکتا کہ بلا بڑی مزدار گھالے ہے مشکل جی لیکن آسان لگتا سمجھے نا میں فوت تھی بنیا میرے مرن کے بعد میری گھر والی بھائی آتے نکاح میرا بابا فوت تھی وجے میری اما بھائی جاتے نکاح کر سکتی میرا چاچا فوت تھی وجے کر سکتی تے بس مصطفی کریم میرے آقا دے زوج مطہرہ کیوں نہیں کر سکتی اگر نبی ساڑی بھی سرے تو کیوں نہیں کر سکتی میں فوت تھی وجے میری گھر والی نکاح کر سکتی ابا فوت تھی وجے میری ماں نکاح کر سکتی چاچا فوت چاچے فوت چاچی نکاح کر سکتی ہے ہر عورت نکاح کر سکتی ہے اپنے گھر والے دے فوت تھی مرنے بعد لیکن میرے مصطفیٰ دی حرم پاک تیرے تے میرے ماں اما خدیجہ ہوئے اما عائشہ ہوئے اما حفظہ ہوئے اما میمونہ ہوئے کوئی بھی نکاح نہیں کر سکتی ام سلمہ ہوئے کیوں یہ وجہ کر کے نکاح او کر سکتی ہے جیڑا گھر والا مر ونجے جیڑا گھر والا ہوئے زندہ نکاح نہیں کر سکتے گھر والیاں دا میرے آقا دی دنیا تو ونجن دے بعد بھائی جاتے نکاح نہ کرنا اس کام دی دلیل تو زندہ ہے اللہ
زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے کاوڑے بیٹھے ہو تو منہ تلے تے کرو تے جائے علی دی پوری گال سننی اونچی سبحان اللہ کرے لنگر پکائے ہو یا نہ کو خوش ہوندی ہے آپ نے فرمایا پہلا سجدہ کیا یاد ہے گل وہ پہلے سجدے کو گھر کے ہوں تک سجدہ پیچھے کرنا دیدا انہیں سوال کیا کہ پہلا سجدہ کرن کیتے گئے پہلا سجدہ کرن کیتے ہوئے میرے علی نے مسکرا کے فرمایا کلمہ پیچھے پڑے سجدہ پہلے وہ بندہ پریشان تھی وہ کسے بندہ کلمہ پڑھ دے کلمہ پڑھنے کے بعد نماز ہے کلمہ پڑھنے کے بعد سجدہ ہے کلمہ پڑھنے کے بعد روزہ ہے زکات ہے حج سارا کچھ لاگو تھی سی کلمہ پڑھنے کے بعد کہ علی سے عمر میدان میں کلمہ پیچھے پڑے تھے سجدہ پہلے کہتے آپ نے ارشاد فرمایا سوار والے دیہاڑے میرے لجپال اپنے نبی ہونے کا اظہار کیا سوار والے دیہاڑے آپ نے اظہار کیا کہ میں اللہ کی طرف کل بڑوں نبی بن کے آیا اگلا دیوار کیا آئی منگل زہر ویلے میں گیا بیت اللہ شریف علی پاک فرمایا میں گیا بیت اللہ شریف زہر دا ٹائم ہاں میرے کریم نماز وچ کھڑیا ایک پاس ام خدیجہ پاک کھڑی آئی بے پاس ون کے میں کھڑا بے پاسو من کے میں کھڑ گیا ایک پاسو خدیجہ پاک کھڑے بے پاسو میں من کے کھڑ گیا رکوع کیتے سجدہ کیتے سلام پھیرے پہلے سلام پھیرے سے میرے کریم نے ارشاد فرمایا خدیجہ کو تو میں آپ کھڑائے تو کیوں نہ اکلے بے خدیجہ پاک کو تو میں آپ خود پکڑ کے نال کھڑائے میں نماز پڑھتا ہوں پھر نال پڑھتا علی سے تو کیویں عرض کیتی آقا جنن دا تواڈی جھولی وچ پلیا نا تے اپنی مرضی کرن چھوڑ دی اپنی مرضی کراں چھوڑ کے نہ اگے کر اپنی مرضی کیتی تن ہن کرے سا نہ اندے تو نہیں دے تولی مرضی تے چلسا جلے میں اٹھنا تو کو رکوع کرے گا تو کو سجدہ کرے گا تے فورن میں آ کے شامل سی گیا میں کہ جلے یار دی منشائی میرے جلے یار دی مرضی ہی ہے پر میں کیوں نہ کراں میرے کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے نال جڑی پہلی نماز ہے ظہر علی پاک ادا کیتی ہے علی نے فرمایا وہ منگل دے دیہاڑے دا ظہر دے ٹائم تے جڑا میں سجدہ کیتا پہلا او سجدہ پیچھے کیتے بچپن میرے مصطفیٰ نے لعاب رسوائی ہے جو میرے نبی نے جو نبی لعاب رسوائے وہ پھر زہری طور پر کلمہ دا محتاج نہیں وہ رب سے آپ پڑھا جو ہے جڑا کلمہ علی پاک فرمائے وہ زہری طور پہ یعنی اس ویلے اعلان دے آسا حلال وگرنا علی جمعہ پیچھے ہے مومن پہلے کائنات بڑی پیچھے ہے علی مومن بے دم یہی پاس ہی تو ہے مقصود کائنات بے دم یہی پاس ہی تو ہے مقصود کائنات حسن و سہن مصطفیٰ فاطمہ علی حسن و حسین مصطفیٰ فاطمہ علی جی جن کا تذکرہ کرنے لگا کہ وہ آپ ہی انہوں نے فرمایا تو سے کیا سمجھے بار کے بیٹی تھی نا کشہ کائنہ ہی وہاں دنیا ہے وہ ہے دنیا کائنہ اسے پاس ہے اچھا بال میں کو ملاقات کروا میں ملنا ہے حضور کے غلام ہیں آپ تشریف فرمائیں
صدیق اکبر صحیح بیٹھے عمر صحیح بیٹھے عثمان صحیح بیٹھے علی پاک بیٹھے حضور کو بیٹھے پھر میں غلام نے وچ چادر کپڑا ہٹا کے نا خیمے دا ہلکی جی سونا جڑا میاں نہیں رات خیمے وچ اسا پارا ڈٹے رکھے جی انہاں وچ ایک مائی ہے او ملنا چاہیے کیا حکم ہے اپ نے فرمایا بلا کے سڈ کے او مائی صاحب گیا اپ دا خادم اللہ کے اپ سے آگے نگاہ اٹھی مصطفیٰ دے چہرے تے مصطفیٰ دی نگاہ اٹھی ہے او بی بی دے چہرے تے ہن میں تو کو کی سمجھ چلو اللہ کی سمجھ آ رہی ہے قران کریم میں ارشاد فرمایا قد نرا تقلب وجہ کا کس طرح وجہ کا کس طرح علماء مانا کرے سن علماء بہتر جان دے میں اپنے ذوق کے مطابق کرے نا اللہ سے فرمایا میرا محبوب جڑا تو نماز وچ میڈو نے رکھنا نماز دے طرح یہ خوشی ہے اپ دی بے کاوا اے نہ ہوے تو اللہ سے فرمایا میرا محبوب جڑا تو نماز وچ میڈو نے دیا ہے نا او تہاڈا میڈو دیکھنا او ول میڈا تہاڈو دیکھنا قبلہ تا دردا تہاڈا میڈو دیکھنا اور ول میڈا تہاڈو دیکھنا انہاں گھڑا وچ بھی اتا کو کہیں تھا یا میں ٹھے تو سبحان اللہ املے اچھا بھائی تو سا کو اسا تیری گل نہیں سنانے دلیل اسا دلیل دے ایک کڑی گل کر دلیل دے بغیر بندہ گل کرنے مدد نہ آیا دلیل کہے میرے اخ نے بات کی حضور تو غلام پوچھو ابوبکر سے کھڑے عمر سے فاروق اعظم سے عثمان غنی سے نا پاک سارے حضور تو غلام کھڑے سارے ہن کیڑو کھڑے کیڑو کھڑے دے دین تسا یاد سو کہ سارے واسطے حکم ہے کہ جدا سجدہ کرنے اٹھے جو جلے قیام ہو گئے نا مسئلہ یہ ہے جلے تسا قیام کھڑے کرنے دے نماز دے اندر جتا سجدہ کرنے تک اٹھے جو مسئلہ یہ ہے ہن کیا صدیق اکبر صحیح عمر صحیح عثمان صحیح علی پاک صحیح میرے اکبر دے غلام حضور دے پیچھے نماز دی پڑھنے کیا سجدہ والی جات نہیں دیکھنے کوئی نہ اللہ دی قسم اٹھو بخاری شریف سجدہ والی جات نہیں او میرے مصطفیٰ دی کن مبارک دے میرے محبوب دی کن مبارک دے دیکھنے کیونکہ انہاں دا نماز یار کو دیکھنے قبلہ یار کو دیکھنے دین یار کو دیکھنے ایمان یار کو دیکھنے اون کھڑے دے میرے محبوب دی کن مبارک ہو حضور نماز دے نکلے دے تے کیڑے دے آسمان ہن جڑے چہرہ میرے مصطفیٰ نے آسمان نوں کیتے صدیق اکبر صحیح چہرہ نہیں تھے میرے مصطفیٰ دا کن دے تک عمر سے چہرہ نہیں دکھا کن دے تک عثمان غنی سے چہرہ نہیں دکھا کن دے تک علی پاک میرے مصطفیٰ دی کن کھڑے دے دن اللہ سے کہنے میرا بابا کوئی کھڑ دے کر دے دا یا تو میرے کو پہنے دا یا میں تیرے کو پہنے دا کن ہوا تمام وہ تے کر دے اوہ کیسی ہے تو جب لو مائی صاحب آئیے نا اندر انہیں کپڑا ہٹائے تو میرے یار کو نیچے تھا نا تو حضور کی نگاہ اٹھیے وہ مائی دے چہرے تھے مائی صاحب دی نگاہ اٹھیے آقا دے چہرے دے ہن آقا دے جڑے غلام بیٹھے ہیں تے خود دیکھن جو کہ نہیں دیکھن جو کہ کلے بیٹھے دے آپ کو بیٹھے دے دے اور آپ کو کھڑے دے دیے بیا کوئی کہنا دیکھن والا ہاں ہاں اگر ہاں تو اللہ ہاں ہاں بھائی بیا کوئی رہا ہن او لذت اور چاشنی کون بیان کرے جو مائی نے یار کو کہتے یار نے مائی کو اتنے تک خوش تھے خوشی برداشت نہیں کہی نا جی میلاد کے جلوس وچ مال نارے بھرے نہ ہوئے ہمائی نے نارے برداشت نہیں کہی نا نارا کیا مارے تسان انہیں ہاتھ اشارہ کر گئے تسان آئے ہیں محمد یار سب بڑی والے رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فریدی جوان آپ تشریف لیں گے ہندے لاہور شاہی مسجد میں ملاد شریف کا محفل جوڑی تے آپ تلے منہ کر کے اب خود ہویا میں تلے منہ کر کے بیٹھا دیا نعت انہیں پہ بیانات دے نقیب محفل نے اعلان کیا ہوا کہ اب آپ کے سامنے پروفیسر ڈاکٹر بارٹوال شاعر مشرق حکیم الامت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال سے نعت پڑھیں گے علامہ محمد نعت پڑھیں گے فرید سیف المنجل انہوں نے کہنا علامہ میں موت نہیں ہوتا میں جیتا نعت علامہ پڑھ سکتا میں تریر کری کر رہی ہوتا میں جیتا نعت پڑھ والا علامہ ہوئے وہ تو بیان پتی کیوں کری سا میں جیتا نہیں میں جاڑی سے اقبال
آپ فرمایا تم ہوں کہ تم پکی اکی چلنا ہو گئی پہچان گئے بہو ہن میں سبق چاہیے اوتھا بدے اتھا صدیق مسئلے بیٹھے نہیں تو عمر سنگھ بیٹھے تو عثمان سنگھ علی پاک سنگھ سب جگہ خالی اتھے آ کے بیٹھ گیا نہیں میں سبق آ کے میرے محبوب دے قدموں دے گوڈیاں مبارک دے نال آ کے جڑ کے بیٹھ گئی ہن نگاہ اٹھی ابو بکر صدیق سنگھ عمر سنگھ حیران پریشان تھے کہ اے کون اتنی بے باک بھائی اتنی دلیر بھائی کون ہے اسا تا ادب دے اچ نہیں سیال واسطے دے جو نا تو نہ آواز اچ نہیں کرنی یار دے دروازے تے اے تیری بے باک تھی کسوں چڑھی گئی ہے آگے تے بھی اچھی کدری نال بیٹھ گئی ہے لگدا ہی نہیں کوئی خاص گل ہے کوئی خاص گل ہے آ فرمایا جی تو کہ میں پہچانے دے میں پہچان گیا وہ پوچھا تو سب کو پہچان ہے میرے قریب فرمایا میں پہچان ہوں یہ مجھ کا آتھی نہیں رہ گئی آ فرمایا اچھا دسو ہوں خیر ہو گیا انہوں نے کسی اگر پہچان کے دسو میں کون ہوں فرمایا تو کھڑے وہاں کہ میں تیرا بھی سن گیا میں دوہا بل لے نہیں میں تیرا بھی سن گیا حالا میں سوالا کسا دلا جا میں صرف پک کرنا آئی جیدا ذکر کھڑے کرے دن وہ ہے جب میں کنے نہیں رہ گیا یا کبھی آئے ہیں میں یہ پک کرنا ہے کہ جب میں کھڑے ہوں دا ظلفت والے علمانے ہوں دا ظلفان و دوہا والا مکڑا کا ہوں دا علم نے سرادہ سینہ تا ہوں دا اے دیا کی تو آگے یہ پک کرنا بس کے یہاں کہ او تا دے میں ایڈا سایہ ہی کہنی بنایا تو بھی ایڈی سب کھولن گیا آگے صرف پک کرنا بس کے ہمیں سجان گئی ہاں جے کو میں دھرے دی ہم کپڑے پنے دی ہم جے کو میں سرما پنے دی ہم جے در آگے پیار کرے دی ہم واقعی سونا تو وہ اتنی مدت بعد اگر مل گئے اگر یہ جانے سن گلو جی فرمایا میں تک مل کے اپنی موجہ لہا کی دے تیری امہ رو دی بیٹھے تیری انتظار ہے اندھا کون نے ہمارے حضور اٹھے کے مطلب کہ میں فرمایا نے تیری امہ کو سلام دے نہیں آتھی ہوں یہ کو آمان دی لوڑ کہنی میں خود آگے کھنے لے ساتھے اس صورت نو میں جانا تھا جانا کے جانے جانا کا اس صورت نو میں جانا تھا جانا کے جانے جانا کا سچی آنکھاں تے رب جی شانا کھا جس شان دی شان سب بنیا میرے کریم فرمین میری اماں تک حال دے ہا علی بیٹھی سونا تیرا اماں تک گودی وچ پا کے لوریا دے لیے کہ چم دی آئی او ویلا یاد کر کر کے روندی بیٹھی ہے ادی کڈا میرا مکی ڈھولا آسی دید لئی چشمہ دا بوہا کھولیا آوی جا ہوں آوی جا عربی ڈھولیا گودی چ لے کے سرکار نو سونے مٹھل من تھار گودی چ لے کے سرکار نو سونے مٹھل من تھار نو آکھے حلیمہ سادیا تیرے جیا کوئی نہیں آکھے حلیمہ سادیا تیرے جیا کوئی نہیں کسنوں کا وہاں تیرے جیا کوئی نہیں کسنوں کا وہاں تیرے جیا کوئی نہیں جس ویلے میں سب پوچھا نا میں تو سجان کی دل خوشاں ہوئے جگہ کھلے دی رہ گئی ہیں سرمے پہ ویندی رہ گئی ہیں سونا پیار کرے دی رہ گئی ہیں لارڈ کرے دی رہ گئی ہیں نا نا نخرے کرے دی رہ گئی ہیں اللہ سے سب کے دل بھر دیتے ہیں اے جے محبوب بھر دیتے ہیں تو سب کو سجان کی دل آپ نے فرمایا ہاں فرمایا تو میری اممہ جائی میری بھی ہے